ناظرین ولیم شیکسپیئر انٹرنیٹ پہ ٹرینڈنگ ہے کیونکہ اس کی وفات ہو چکی ہے۔ جو آپ سمجھ رہے ہیں پلے رائٹر وہ بالکل بھی نہیں، بلکہ وہ انسان جس نے سب سے پہلے کرونا کی ویکسین لگوائی تھی، ان کا انتقال ہو چکا ہے۔ انہوں نے پچھلے برس دسمبر کے اندر ویکسین لگوائی تھی اور 81 برس کی عمر میں وہ طبعی موت مرے ہیں۔ ان کی وفات ویکسینیشن سے بالکل بھی نہیں ہوئی اور نہ ہی اس طرح کی کسی افواہ پہ کان دھریں، بلکہ وہ طبعی ڈیتھ کا شکار ہوئے ہیں۔ ناظرین یہ اتفاق ہے کہ اس کا نام بھی ولیم شیکسپیئر ہے، جس نے فرسٹ ویکسینیشن دنیا بھر میں کروائی تھی اور اسی وجہ سے اس کو بہت زیادہ شہرت ملی ہے۔ شہرت اتنی زیادہ ہے کہ اس کی فیملی کہتی ہے کہ 5-6 مہینے کے اندر ہم پوری دنیا کے اندر مشہور ہو چکے ہیں، اور ویکسینیشن کے ایفیکٹس کے حوالے سے دنیا بھر سے مختلف چینلز ان کا انٹرویو کرنا چاہتے رہے ہیں۔ ویورز، اولڈ ایج کے باوجود یہ پچھلے 5-6 مہینے انہوں نے بڑی خوش طبعی میں گزارے ہیں، کیونکہ زندگی بھر میں وہ ایسی شہرت انجوائے نہیں کر سکے۔ Groundbreaking, I think. It could make a difference to our lives from now on, couldn't it?